میرا نام سمیرا فروخ ہے اور میں ایک سماجی کارکن ہوں. یو کے لاک ڈاؤن کے اعلان کے بعد میں اور میری آرگنائزیشن نے کیمپین شروع کی ان لوگوں کے لیے جو گھروں میں سے باہر ویسے بھی مشکل سے آتے تھے, لیکن اس لاک ڈاؤن کی وجہ سے ان کو خصوصی طور پر کہا گیا کہ وہ اپنے گھروں سے باہر نہ نکلیں. ان کی دوائیوں کی ترسیل, ان کی ضرورت زندگی کے حوالے سے جو ان کی ضرورت کی چیزیں تھیں ان کو مہیا کرنا اور ان تک پہنچانے کا کام ہم نے شروع کیا. اور اس کے ساتھ ساتھ جب مسجدیں بند کر دی گئیں تو خواتین کے غسل کے حوالے سے جو وفات پا جاتی تھیں, جن کی نارمل ڈیتھ ہوتی تھی, اس کے حوالے سے کافی مسائل درپیش ہوئے. اور ہم نے مل کر ایک ٹیم تشکیل دی جو پورے یو کے میں خواتین جو وفات پا جاتی تھیں ان کے حوالے سے ابھی بھی کام کر رہی ہے. اسی دوران میں خود اس انفیکشن کا شکار ہوئی اور اس کے سمٹمز اس طرح پتہ چلے کہ مجھے گلے میں درد ہونا شروع ہوا, سنیزنگ شروع ہوئی اور جسم میں تکلیف ہونا شروع, اسپیشلی جو بونز ہیں اور میرے جسم کے مسلز ہیں ان میں درد ہونا شروع ہوا. میں نے اپنے جی پی سے رابطہ کیا اور میں نے ان کو بتایا کہ میں پچھلے کافی دنوں سے والنٹیئر کام کر رہی ہوں اس طرح, اور انہوں نے فوری میری صورتحال کو دیکھتے ہوئے پرائیورٹی پر میرا ٹیسٹ جو ہے وہ ارینج کیا. اور وہ مجھے ٹیسٹ کا جو رزلٹ ہے وہ مائلڈ پازیٹیو آیا اور مجھے 7 دن کے لیے گھر میں رہنے کے لیے کہا گیا. اسی دوران جتنی بھی ریمیڈیز جو لوگ مجھے بتاتے تھے وہ میں استعمال کرتی رہی, وہ سٹیم تھی یا وہ بلیک سیڈ آئل تھا یا وہ کسی بھی طرح کی جو جنجر کی ریمیڈیز تھیں وہ میں نے استعمال کی. اس بیماری کے دوران جو سب سے زیادہ تکلیف دہ چیز تھی وہ اپنوں سے دوری تھی, اور اسپیشلی جو میرا سب سے چھوٹا بیٹا ہے وہ جو دن میں 10 بار آ کر پیار کرتا ہے وہ بالکل بھی الاؤڈ نہیں تھا پاس آنا, تو وہ چیز سب سے زیادہ تکلیف دیتی جو میں ابھی بھی یاد کرتی ہوں تو مجھے تکلیف دیتی ہے وہ چیز. میرے والدین کی تکلیف, میرے بہن بھائیوں کی, میرے اپنوں کی جو دوری تھی, اور جب یہ چیز ذہن میں آتی تھی اس اسپیشلی بخار کے دوران کے اگر اس دوران موت ہو گئی تو ماں باپ اور اپنوں سے جو پاس بھی نہیں آ سکتے وہ کیسے ممکن ہوگا. لیکن رب پر کامل یقین تھا, اس دوران اللہ کو یاد کیا اور جو اپنے ہیں ان سب کی دعاؤں سے, جن سب نے دعاؤں, دنیا پوری نے جو دعائیں کی ان کی وجہ سے میں آج واپس ہوں اور اتنی بہتر ہوں کہ الحمدللہ آپ لوگوں کے ساتھ آج اپنا ایکسپیرینس اس فائٹ کا آج آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں. صرف آخری ایک بات کہہ کے اس کو ختم کرنا چاہوں گی کہ صرف ایک چیز آپ کو اس بیماری سے نجات دلا سکتی ہے, وہ ہے رب پر کامل یقین اور صدقہ جو آپ کو آپ کی زندگی میں واپس لا سکتا ہے.